नुसरत साहब सुप्रीम कोर्ट में आए या हुकूमत पाकिस्तान, पैसा तो पाकिस्तान आ रहा है। जी, पैसा पाकिस्तान आ गया, बिस्मिल्लाह, लेकिन ज़मीन सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं गई है ना, वो गई है यूनिवर्सिटी के नाम पर। सिर्फ 2 अफराद उसके ट्रस्टी हैं, मिस्टर एंड मिसेस। मेरी बात समझ गई जी, हैं? जी। अब वो मसला ये है कि सबसे पहली बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने तो अभी डैम फंड के भी पैसे रखे हुए हैं, एंडोमेंट फंड बना के बैठ गए हैं। नहीं, अगर बात करनी है तो ये हुकूमत का तो अगर एग्जेक्टिव का सरमाया है तो एग्जेक्टिव का होना चाहिए। पूरी दुनिया में कोई और किसी सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कोई फंड बना रखा है? लेकिन चलें जी, मैं इन्हीं की बात को आर्ग्यू कर लेते हैं, मान लेते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को जमीन नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट का कोई जज इस यूनिवर्सिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का रुकन नहीं है, ना ही उसको भांजा या भतीजा को वाइस चांसलर हुआ है। ठीक है ना, एक बात। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे अभी तक कौन वाइस चांसलर है, वो टीचर कौन से हैं, और उन्होंने रूहानियत की डिग्री कहाँ से हासिल की, या कितनी मर्तबा दरियाए सिंध में उल्टा लटक के 40 साल तक चिल्ले काट के शाह हुसैन की तरह को रूहानियत में कोई मकाम हासिल किया, तो अब आगे फैज़ बांट रहे होंगे ना, उन वाला फैज़ नहीं। कल इन्होंने 18 मिनट सिर्फ इंटरव्यू दिया गार्जियन को। इन्होंने इब्तदा की, इन्होंने अब ये बात को नेक्स्ट लेवल पे ले गए हैं। आप तो कह रहे हैं, अभी सना बीबी भी कह रही थी कि जी लोग वो तजवीज़ दे रहे हैं कि जी सारे मिलके बैठ के मुज़ाकरात करें, तो मुज़ाकरात सियासतदानों में होने हैं ना। उत्थे लड़ाई कितने पै गई है, मुंडा हिटन नाल लड़ पिया। 18 मिनट का बीबी इंटरव्यू हो रहा था गार्जियन के साथ। उन्होंने कहा कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है उसका जिम्मेदार एक शख्स है। ठीक है, अब उन्होंने कहा यार कमबख्त, हम तो लंदन में ये रिपोर्ट करते हैं, ठीक है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है, अब ये तो होना चाहिए कि हमने आगे से क्वेश्चन किए कि भाई हाउ कैन यू प्रूव दिस। नहीं, हाउ कैन यू लेवल सच अ सीरियस एलिगेशन कि ओनली वन पर्सन इज आफ्टर मी एंड ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाटएवर इज हैपनिंग टू मी एंड माय पार्टी। उन्होंने कहा कि ओवर, इंटरव्यू ओवर। और उन्होंने फिर 2 घंटे सोचने के बाद, अपने वकला से मशवरा करने के बाद, उन्होंने कहा कि हैव यू इट ऑन रिकॉर्ड कि तुम लोगों ने काउंटर क्वेश्चन किए, और खान साहब ने उनको लेने के बाद जब उन्हें एतबार दिलवाया गया तो उन्होंने ये स्टोरी लगाई है। ये हैं हालात भैया। अब बात ये है कि लड़ाई है सीधी डॉक्टर मारिया में और मतीउल्लाह जान बराबर मैच, वो कह रही हैं या मैं या मती, वो अंदर मैं की करांगा, तो ये अभी सना क्या करेंगी। अच्छा, दोनों तक की रसाई नहीं, उधर तो बिल्कुल ही नहीं है, इन तक भी खैर नहीं, अल्लाह के फजल से है। ये अगर वो तो कोर्ट में आए तो ये घेर लेता है तो वो अलग बात है, लेकिन उन्हें कौन बनाएगा भाई, वो भी तिखे हैं, वो भी तिखे हैं। तो ये या तो टॉस कर लें या कुछ और करके फैसला कर लें और हमें ऐलान कर दें। हम यानी उसका तज्जिया क्यों करें, क्यों अपना मजाक उड़ाएं। 14 में तो अब आया और चला गया, नताइज क्या नजर आ रहे हैं? मेरा जो तजुर्बा था वो गया भाड़ में। उम्र भर कौन हंसी कौन जमा रहता है। और आजकल जो यूथ पल्ज है, वो मेरे जैसे लोगों की जो सोच है उसको बूमर्स थिंकिंग कि भाई जी ये इन लोगों की वजह से हम इस हाल में पहुंचे, हमें अगर बेहतर सोचने वाले लोग मिलते तो आज हम यहाँ ना पहुंचते। आप हमेशा, आपकी मेहरबानी है, अल्लाह आपको और ज़्यादा इज्जत दे और मकाम दे। आप ये जी चुके, आप बड़े एक्सपीरियंस आप बात करें। भाई ये फरसूदा शोला सब मर चुका हूँ, हवाएं मुझे न दो। ना मैं मान रही हूँ ना मती साहब मान रहे हैं। वैसे पति से पूछें, एक्टिवली हाथ में कैमरा पकड़े, 1 मैन क्रू की सूरत कोर्ट्स में मौजूद रहता है। इसके अलावा कोई है, उससे अगर मुझे कोई नया ख्याल मिले तो मिले। लेकिन फरसूदा बात मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि इससे बड़ी हमाकत कोई नहीं हो सकती। कोई भी हुकूमत हो दुनिया में, कोई भी। इत्तेफाक से आज हम दोनों इससे पहले भी एक प्रोग्राम में इकट्ठे थे। एनीवे, तो मैं दोबारा अर्ज कर रहा हूँ कि हुकूमत कोई भी हो, उसकी अव्वली तरजीह अमन व अमान बरकरार रखना होता है कि चीज़ें स्मूथली चलें। भाई ऑलरेडी तुम तो एक ब्लो बैक को डील कर रहे हो, गिरफ्तारियां कर ली हैं, ये वो। अच्छा, अब फर्ज करो कि ये सुप्रीम कोर्ट तक ना भी पहुंचे, वक्ती तौर पर ये उनकी सहूलत के लिए जो है सेक्शन 144 भी उठा लें, लेकिन ये दरख्वास्त करें कि हुजूर आप रेड जोन ना आइएगा। हाँ, सही। साथ ही
زمان پارک میں بیٹھے ہوئے دور حاضر کے چے گویرا کہیں کہ چلو ساتھیوں تم بھی پہنچو چیف جسٹس سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے، تو پھر تو آپ کے پاس کیا اخلاقی جواز رہ جائے گا کہ آپ ان کو روک رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی بلے بلے کرو؟ اگر آپ کو یہ دھرنا دینا تھا، آپ واقعی اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ بالکل یعنی تحریک انصاف ہو گئے ہیں آپ کی نظر میں، اگر آپ کا یہ خیال تھا تو آپ کو چاہیے تھا کہ حکومت چھوڑتے، استعفیٰ دیتے، اور اس کے دینے کے بعد پھر آپ بھی پھر دمادم مسکل اندر کرتے۔ یہ تو خوب رہی کہ حکومت کے مذہبی لوگ اور ساتھ میں کہو کہ دھرنا ہوگا، جینا ہوگا، مرنا ہوگا، تو یہ بھیا کو تک نہیں بنتا ہے۔ باقی اس کے بعد جب آپ بات بڑھائیں گے، میں کو عقل کی باتیں آپ لوگوں سے میں کوئی یعنی فریش تھاٹس لوں گا تو میں بھی آئی بی ایبل ٹو ایڈ سم تھنگ۔ مولانا صاحب اچیو کیا کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ کیا ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں؟ استعفیٰ تو نہیں آئے گا؟ دیکھیں بیوی، بات یہ ہے کہ میں ہاتھ باندھ کرنا آپ کی اوڈیسٹی پہ بہت حیران ہوں۔ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ بڑے جانور ہیں، محاورے والے، ان کی مرضی ہے انڈا دے یا بچہ دے۔ یہ آپ کیسے طے کر سکتی ہیں؟ دیکھیں، ہم ایک فلکس میں رہ رہے ہیں۔ وی آر لیونگ ان این ایرا آف ریڈیکل انسرٹینٹی۔ آج سے اگر 15 دن پہلے میں آپ کے شو میں بیٹھے ہوئے آپ کو کہتا کہ یار یہ عمران خان ریڈ لائن جو بات کر رہے ہیں اس کو سنجیدگی سے لیں، ہاتھ ڈالیں گے تو پھر یہ ہو جائے گا، ایمانداری سے بتائیں کیا ہم تینوں افراد یہ بات کر سکتے تھے؟ نہیں۔ اسی لیے ایک بات جو ثنا جو ہیں وہ بہت صحیح کہہ رہے ہیں، اس وقت ہم جو نام نہاد تجزیہ کار ہیں نا، اور خاص طور پر آپ تو مزید ذلیل کرتی ہیں مجھے کہ ویری ایکسپیرینسڈ، ہم اب کلاؤن لگتے ہیں، وی لک لائک کلاؤنس۔ بنیادی بات سمجھ لیں تو ہم کلاؤن نہیں آئیں گے۔ اب جیسے سرا بی بی نے، اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ ذرا تھوڑے سے فریش تھاٹ لانے دیں، یہ بہت حیران ہو رہی تھیں، یہ سوال کر رہی تھیں کہ خان صاحب کس کا تحفظ کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے اس کے بارے میں بہت سوچا۔ ان کا پرابلم ہے اوپریسڈ کلاسز آف گیٹڈ کمیونٹیز۔ دیکھیے، ان کے والدین نے جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں بڑی محنت سے میرٹ کی بنیاد پر ایس یو ویز گھر میں 3 رکھی۔ بچی جب جائے وہ مانو کہ I am going to bed the party, Papa, I might come at 1:30, please tell them. اب یہ ہے کہ وہ لے جاتے ہیں تو پیٹرول، تو جب سے یہ ڈار صاحب آئے ہیں جو منشی تھا شریف کا، تو وہ یہ کہ پیٹرول اب جب نکالتے ہیں تو then Papa says کہ I don't know what happened to Papa. تو یہ کتنا oppressed class ہے کہ where Papa, who has been so kind with SUV's use, is now be telling you how to be frugal about things. خدا کا واسطہ ہے، ان بچوں کو یہ آزادی دینی ہے کہ وہ جب چاہیں دوستوں کا لے کر ساتھ جا کے بھی آئس کریم کھا سکیں، یہ وہ۔ سو یہ ایک اوپریسڈ کلاسز کی وہ آواز بن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ انہوں نے بڑی محنت، بڑی دیانتداری سے میرٹ کے مطابق ان کو 4 پلاٹ ملے، ادھر ترقی ہوئی 1 پلاٹ مل گیا، پھر ترقی ہو گئی 7 مل گیا انٹائٹلمنٹ کے ساتھ ہی۔ اتنے صاف ستھرے طریقے سے اپورڈ موبلٹی کے بعد آپ کو جب دھچکا لگے کہ بھئی آپ جب چاہیں آپ یعنی گزلر قسم کے جو یعنی گاڑیاں ہیں وہ لے کر جہاں مرضی گھومتے رہیں، دندناتے پھریں شہر میں، تو وہ گاڑیاں جب رکیں گی تو دیکھیے نا ان میں کچرا لگے گا، استعمال نہیں ہوں گی، خراب ہوں گی، تو وہ رواں رکھنے کے لیے رونق زندگی کی خان صاحب اس وقت درکار ہیں، ان کا انقلاب کام آ رہا ہے، میں تو یہ سمجھ۔ باقی جہاں تک بات ہے کہ کسی کو وہ کرنے کی، پھر انہی کی بادشاہی ہے نا، اگر آئین کا پر عمل نہ کرنے کی صورت میں سزا دینا ضروری ہے، میں نے نہیں، اسی چیف جسٹس صاحب نے قاسم سوری صاحب کی جو رولنگ تھی اس کو غیر آئینی قرار دیا تھا نا، تو انہیں کیا سزا دی تھی؟ تو اگر 14 مئی کو یہاں نہیں ترکی میں الیکشن ہو گئے ہیں تو کس کو سزا دینی؟ اگر قاسم سوری کو سزا دی ہوتی تو پھر دی جا سکتی ہے۔ باقی اگر ان کا دل چاہے تو اگر وہ یہ کر سکتے ہیں، آج تک ہم نے تو نہیں دیکھا کہ ایک بندے کو ریمانڈ مل چکا ہے 8 دن کا، اور اس ریمانڈ کے اندر بائی دا وے مسئلہ یہ ہے کہ الزام یہ لگایا جا رہا ہے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ سے جو صادق اور امین کی جس کو سند ملی ہے یہ تا حیات ویلڈ ہے، نکالو باہر۔ اور وہ آتے اس طرح ہے جس طرح غیر ملکی کوئی سربراہ مملکت آتا ہے، ان کا کیولکیڈ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر وہ اپنی مرضی اگر ان کی آئی تو بڑی آرام سے ایک لفظ ہے صرف وہ لکھنا ہوتا ہے، متی زیادہ ایکسپلین کر سکتا ہے، ریزن ٹو بی ریکارڈڈ لیٹر
I hereby declared the whole members who said ayes have it, جب یہ پیسے مانگے گئے تھے, disqualified to hold elections for committing the crime of contempt of court. تو اس میں تو یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے, جس کے اسی لیے وہ حامد علی خان کا سنا نہیں ہوگا, رابطن قلم دیتی ہے ظلم لکھ مایا. تو آخر کچھ ہوتا ہی ہوگا, تو ہمارے کلیکٹیو وزڈم میں یہ آیا ہے نا یہ. تو میں تو یہی عرض کر سکتا ہوں. تو اس لیے خدا کا واسطہ ہے ہمیں انٹیلیجنس ثابت کر کے اور ایکسپیرینس ثابت کر کے مزید کلاؤن ہونے پر چلے ابھی پچھلے اگلے 45 منٹ تو مجھے کرنا ہی پڑے گا, اگلی دفعہ پھر دیکھیں گے. ابھی تو جس بیئر ود اس تھوڑی دیر. نہیں میرا کیا ہے, میں تو بھائی ٹی وی پہ بیٹھا ہوں, ٹائی لگی ہوئی ہے, ویسے ڈبی میں چھوٹا سا لگ رہا ہوں, آپ بڑی لگ رہی ہیں. اگر وہ میچنگ شاٹ دے دے تو میں اور خوش ہوں گا. مجھے کیا ہے, میرے کو فرق نہیں پڑتا, میں آئی ایم اوکے, آئی ایم فائن, یو نو. بھٹی صاحب, لائف از گڈ ود می, یو نو. آئی ڈونٹ ہیو ایس یو وی. یو ڈونٹ ہیو این ایس یو وی.